अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नवीद सिद्दीकी। पाकिस्तान की अदालतें हों सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान या हाई कोर्ट्स हों, इस्लामाबाद हाई कोर्ट और लाहौर हाई कोर्ट में दोबारा इंटेलिजेंस और सिक्योरिटी एजेंसीज़ के किरदार के हवाले से सवालात उठे हैं और इस हवाले से हम आपको बताएंगे क्या हुआ लाहौर हाई कोर्ट में और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। इमरान खान की जानब से कौन सी पेटिशन दायर की गई है, उन्हें क्या मसले मसाइल हैं अडयाला जेल में। थोड़ी देर बाद हम आपको बताएंगे, हमारे साथ रहिएगा। मगर उससे पहले हम आपको बताएंगे कि 9 मई के वाक़यात ऐसे हैं जिसने न सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट हुकूमत बल्कि तहरीक इंसाफ को भी झंझोड़ के रख दिया है। और आज भी 9 मई के वाक़यात, जो एक साल से ज़्यादा का वक्त हो चुका है, अब भी उसकी यादें जो हैं वो तंग कर रही हैं तहरीक इंसाफ को, हुकूमत को, इस्टेब्लिशमेंट को। उसके हवाले से क्या तफसीलात है वो हम आपको बताएंगे कि रावलपिंडी का एक थाना है, थाना न्यू टाउन, उसके कांस्टेबल ने कौन सी ऐसी वारदात डाली है 9 मई के वाक़यात में गिरफ़्तार 33 मुल्ज़िमान के साथ, और क्या हुआ है वो तफसीलात ये हैं। एक अखबारी रिपोर्ट के मुताबिक 33 मुल्ज़िमान को गिरफ़्तार किया गया था 9 मई को वाक़यात के सिलसिले में, और उन्हें गिरफ़्तार किया गया। और जब उन्हें रिहाई मिली तो रिहाई के बाद उन्हें उनका सामान जो था ज़ब्त किया गया था गिरफ़्तारी के वक्त, वो ना मिला। और 33 मुल्ज़िमान से जो गिरफ़्तारी के वक्त उनके पासपोर्ट, वीज़ा, डेबिट कार्ड, मोबाइल सेट, आईफोन, कैश और दीगर जो कीमती अशिया थी, वो उस वक्त कांस्टेबल सदाकत न्यू टाउन पुलिस में तैनात जो था उस वक्त उसने उसे ज़ब्त किया और मार्केट में फ़रोख्त कर दी। और बड़ी भारी जो कीमत थी उसमें सोने की अशिया भी थी, अंगूठियाँ भी थी, वो मार्केट में फ़रोख्त कर दी। और जब ये 33 मुल्ज़िमान ज़मानत पर रिहा होकर निकले तो उन्हें उनका जो मज़कूरा सामान था वो नहीं मिला। आप इससे अंदाज़ा कर सकते हैं कि पुलिस वारदात करने वालों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करती है, मगर पुलिस वाला ख़ुद वारदातिया निकला, और वो भी रावलपिंडी न्यू टाउन पुलिस का कांस्टेबल सदाकत। तो किस्सा ये है कि जब वो 33 मुल्ज़िमान आए पुलिस के पास कि उन्हें सामान दिया जाए, मगर वो सामान उन्हें नहीं मिला, तो वो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के पास गए, जज से दरख्वास्त की कि उनके साथ ये वारदात हुई है और वारदात करने वाला भी पुलिस वाला ही है। जिसके बाद इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज ने एक हुक्म दिया कि इंक्वायरी की जाए कि क्यों उन्हें सामान वापस नहीं दिया गया। जिसके बाद जब इंक्वायरी की गई एसएचओ और एसपी की तरफ से, तो उसमें साबित हुआ कि सदाकत कांस्टेबल जो था उसने वो सामान ज़ब्त किया था, और वो रिकॉर्ड रूम में रखने के बजाय उसने मार्केट में फ़रोख्त कर दिया, और उसकी बड़ी जो कीमत वसूल पाई थी वो जेब में डाल दी और उसे गिरफ़्तार कर लिया गया है। अब हम आते हैं इमरान खान की जानिब से और इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के किरदार के हवाले से कि लाहौर हाई कोर्ट में क्या हुआ है। लाहौर हाई कोर्ट ने गुज़िश्ता रोज़ एक केस की समाअत की है। एक डॉन अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक वो केस जस्टिस शाहिद करीम ने सुना है, और उसमें केस कौन सा था, जब साबिक चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मलिक शहजाद ने एक सरगोदा के इंसदाद दहशतगर्दी के जज की शिकायत के ऊपर सू मोटो एक्शन लिया था, उस हवाले से एक केस था। और उसमें इंटेलिजेंस और सिक्योरिटी एजेंसी के किरदार के ऊपर सवालिया निशानात उठाए गए हैं, और ये कहा गया है वज़ीर आज़म जो हैं वो सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस एजेंसीज़ की जो कार्रवाइयाँ होती हैं, जो एक्शंस होते हैं, उसके ज़िम्मेदार हैं। और हम वज़ीर आज़म से इस हवाले से पूछेंगे कि वो सबसे बड़ा नाम उन्होंने लिया आईएसआई और इंटेलिजेंस ब्यूरो, यानी दोनों इंटेलिजेंस एजेंसियां हैं, वो वज़ीर आज़म के कंट्रोल में आती हैं, और वज़ीर आज़म से ही हम पूछेंगे कि क्यों ये कार्रवाइयाँ इंटेलिजेंस और सिक्योरिटी एजेंसीज़ कर रही हैं। और इसके अलावा लाहौर हाई कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस शाहिद करीम ने एक हुक्म भी जारी किया है। वज़ीर आज़म को वो हुक्म दिया गया है, और वो हुक्म दिया गया है प्रिंसिपल टू प्राइम मिनिस्टर पीएसएम के ज़रिए दिया गया है, और उन्हें कहा गया है कि सिक्योरिटी एजेंसीज़ के जो हवाले से और इंटेलिजेंस हवाले से एक
گائیڈ لائن ترتیب دی جائے کہ وہ گائیڈ لائن ہوں ایسی کہ ان کا جو کردار ہوگا انٹیلیجنس ایجنسیز کا اور سیکیورٹی ایجنسیز کا، عدالتوں کے جو ججز ہیں اور دیگر لوگ ہیں اس حوالے سے، تو یہ حکم نامہ جاری کر دیا گیا ہے اور جسٹس شاہد کریم نے حکم دیا ہے کہ جلد از جلد یہ گائیڈ لائن جمع کروائی جائیں، اور پروسیکیوٹر جنرل بھی ہیں وہاں پر پنجاب کے، اور ایڈوکیٹ جنرل، انہیں بھی ایمیکس کورائے معاون مقرر کیا گیا ہے اس کیس میں، کیونکہ سرگودا کے جج نے درخواست دی تھی کہ انٹیلیجنس ایجنسیز کے اور سیکورٹی ایجنسیز کے لوگ مداخلت کر رہے ہیں، اور خط لکھا تھا اس وقت کے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ملک شہزاد کو، جس کے بعد انہوں نے سو موٹو ایکشن لیا تھا، اور اب یہ سو موٹو ایکشن جو لیا گیا تھا وہ اب پیٹیشن میں تبدیل کر دیا گیا ہے، اور اب یہ باقاعدہ کیس کی سماعت اس وقت جاری ہے، اور وزیر اعظم کو سیکیورٹی ایجنسیز اور انٹیلیجنس ایجنسیز کے گائیڈ لائن کے لیے حکم نامہ جاری کر دیا گیا ہے۔ اب ہم آتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب، جس میں شعیب شاہین عمران خان کے جو وکیل ہیں انہوں نے ایک پیٹیشن دائر کی ہے، اور اس میں یہ استدعا کی گئی ہے کہ اڈیالہ جیل کا جو افیئرز ہیں، اڈیالہ جیل کے معاملات جو ہیں، وہ سول ایڈمنسٹریشن کی بجائے انٹیلیجنس اور سیکیورٹی ایجنسیز چلا رہی ہیں۔ ایک پیٹیشن میں عمران خان کی جانب سے یہ جو دائر کی گئی ہے، اس میں عمران خان نے شعیب شاہین کے ذریعے اس بات کا ذکر کیا ہے کہ ایک انٹیلیجنس ایجنسی جو ہے وہ، اس کے 2 افسران ہیں، اعلیٰ افسران ہیں، وہ اڈیالہ جیل یعنی سینٹرل جیل راولپنڈی جہاں پر عمران خان قید ہیں اس کے معاملات چلا رہی ہے، اور سول ایڈمنسٹریشن کے جو پاورز ہیں وہ انٹیلیجنس افسران خود استعمال کر رہے ہیں، جس سے ان کے بنیادی حقوق متاثر ہو رہے ہیں، اور بحیثیت قیدی جو ان کی سہولیات ہیں اس کے اوپر بھی قدغن لگ رہا ہے، ان کی موومنٹ ریسٹرکٹ کر دی گئی ہیں، ان کی ملاقاتوں کے اوپر بھی پابندی ہے، اور انہیں جو سہولیات دی جانی چاہیے تھی وہ نہیں ملی۔ عمران خان کا کہنا تھا اس پیٹیشن کے ذریعے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس نے بھی نیب ترامیم کیس میں اس بات کے اوپر زور دیا تھا کہ ڈائلاگ کی جائیں پارلیمانی جماعتوں کے ساتھ، سیاسی لوگوں کے ساتھ، اور اس کے لیے ملاقاتوں کی اجازت دی جائے، مگر انہیں ملاقاتوں کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ عمران خان نے اپنی اس پیٹیشن کے ذریعے اس بات کے اوپر بھی ایک وضاحت کی ہے، نشاندہی کی ہے کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف جب اڈیالہ جیل میں قید تھے تو انہیں ایک دن میں 15 سے زائد افراد یا پارٹی لیڈرشپ سے ملاقات کرنے کی اجازت دی جاتی تھی، روزانہ وہ ملاقاتیں کرتے تھے، مگر یہاں اگر دیکھا جائے تو عمران خان سے ملاقاتیں کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی، اس کے اوپر پابندی ہے، اور ان کی جو موومنٹ ہوتی ہے اور جو بات چیت ہوتی ہے اس کی ریکارڈنگز کی جاتی ہے، اور تمام تر ذمہ دار جو ہیں وہ 2 انٹیلیجنس آفیسرز ہیں، اور ان کی جو بنیادی حقوق متاثر ہو رہے ہیں۔ عمران خان نے اس پیٹیشن کے ذریعے سپریم کورٹ آف پاکستان سے بھی پہلے بھی استدعا کی گئی تھی، انہوں نے اپنے اس کیس میں کہا تھا کہ انہیں مانیٹر کیا جا رہا ہے، اور اب اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی جوڈیشل انٹرفیرنس کی استدعا کی گئی ہے کہ عدلیہ مداخلت کرے، جو اس وقت اڈیالہ جیل راولپنڈی میں ہو رہا ہے ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، انہیں اجازت نہیں دی جا رہی، انہیں ملاقاتوں کے اوپر اس کی پابندی ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے بھی یہ ایک ڈائریکشنز دی گئی تھی کہ ہفتے میں 2 بار جو ان کی پارٹی لیڈرشپ سے ملاقاتیں ہوتی ہیں یا رشتہ داروں سے ہوتی ہیں وہ ناکافی ہیں، ان کی تعداد اور ان کے دن بڑھائے جائیں، کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی یہ بات تسلیم کی گئی تھی، اور ان کے وکلاء نے بھی یہ بات کہی تھی کہ عمران خان اور ان کی پارٹی جو ہے اس کی کافی سٹینڈنگ ہے، کافی مقبولیت ہے، شہرت ہے عوام میں، اور پاکستان کی سب سے بڑی اور مقبول جماعت جو ہے وہ تحریک انصاف ہے، اور عمران خان ہر دل عزیز لیڈر ہیں عوام کے، تو ان کے ساتھ جو سلوک روا رکھا جا رہا ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، اور انہیں اپنی پارٹی لیڈرشپ اور دوستوں رفقا سے مشاورت کے لیے زیادہ وقت دیا جائے، مگر انہیں صرف 2 دن ملاقاتوں کے لیے وقت دیا گیا ہے، اور وہ بھی ناکافی
ناکافی ہے، کم لوگوں کو ان سے ملنے کے لیے اجازت دی جاتی ہے، ان کے فون اور ان کے جو ریکارڈنگز کی جاتی ہیں، ملاقاتیں جو ہیں، تو اس قسم کی جوڈیشل انٹرفیرنس سے ان کی استدعا کی گئی ہے۔ اب وہ پیٹیشن کے اوپر سماعت ہونی ہے، آئندہ ہفتے اس کے اوپر ابھی تک سماعت نہیں کی گئی ہے۔ پیٹیشن جو ہے شعیب شاہین نے وہ جمع کروا دی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور جلد اس کی سنوائی ہوگی، اور اس حوالے سے ہم آپ کو مزید آگاہ کرتے رہیں گے اپنے آنے والے ولاگز میں۔ نوید صدیقی کو اجازت دیں، والسلام۔